बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाथ बेज़ोर हैं, इल्हाद से दिल खूगर हैं, उम्मती बाई से रुसवाई पैगंबर हैं। बुत शिकन उठ गए, बाकी जो रहे बुतगर हैं, था इब्राहीम पिदर और पिसर आज़र हैं। बादा आशाम नए, बादा नया खुम भी नए, हर में काबा नया, बुत भी नए, तुम भी नए। सातवें बंद में भी अल्लाह ताला की तरफ से कड़वे सच पर मबनी हक़ाइक़ के बयान का सिलसिला जारी है कि इन मुसलमानों ने अपने ईमान को ख़राब किया है और ख़ुद को जानबूझकर कमज़ोरियों के हवाले करके नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रुसवाई का सामान किया है और तौहीद को छोड़कर अपने अंदर तरह तरह के बुतों को फ़रोग़ दे दिया है। हाथ बेज़ोर हैं, इल्हाद से दिल खूगर हैं, उम्मती बाई से रुसवाई पैगंबर हैं। ए इकबाल, जिन मुसलमानों का मुकदमा लेकर तुम मेरी बारगाह में हाजिर हुए हो, मैं क्या बताऊं इनका हाल क्या है। इनके ज़ाती औसाफ और सिफ़ात में कमी हो गई है। दीन से तो ये दूर हुए ही थे, अब तो ये दुनियावी उलूम व फ़नून के कामों की महारत और इस्तेदाद भी गंवा बैठे हैं। उन्होंने तो आराम तलबी को अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया है। चूँकि ख़ुद किसी काबिल न रहे, इसलिए अब ये उन लोगों के कामों से मुतासिर होने लगे हैं जो किसी दौर में ख़ुद मुसलमानों के हुनर से मरऊब हुआ करते थे। अब ये उनकी पैरवी करने लगे हैं जिन्होंने अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक़ तोड़ लिया है। इस ज़वाल के साथ ही इनके दिलों में इल्हाद ने घर बना लिया है। मुसलमान होने के बावजूद इनके जहन उसूल इस्लाम से इनकारी होकर लामज़हबियत और दहरियत में चले गए हैं। फिर ये अपने नए अकायद के बायस साइंस से करीब हुए होना चाहिए। साइंस भी अल्लाह की मखलूक़ात का इल्म है जो ज़रिया बनना चाहिए अल्लाह ताला से क़ुर्बत का, मगर चूँकि अग़यार ने अल्लाह का इनकार किया है, उनकी नकल में ये मुसलमान भी मज़हब से दूर हो गए। इस वजह से उन्होंने वो हरकतें की हैं जिसके सबब ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रुसवाई और बदनामी की वजह बने हैं। ये समझते हैं कि गैरों की पैरवी करके इन इज़्ज़त मिलेगी। ये मुसलमान अल्लाह को छोड़कर ख़ुद भी दुनिया में बेइज़्ज़ती, बेहुरमती, ज़िल्लत और मस्कनत की गहरी दलदल में धंस गए हैं। बुत शिकन उठ गए, बाकी जो रहे बुतगर हैं, था इब्राहीम पिदर और पिसर आज़र हैं। तुम ठीक कहते हो कि महमूद ने सोमनाथ के बुत तोड़े थे, लेकिन ये भी नोट करो कि अब वैसे बुत शिकन तौहीद परस्त दुनिया से जा चुके हैं और जो बच गए हैं वो रोज़ाना नित नए बुत बनाने में मशगूल हैं। एक हमारा बंदा इब्राहीम था कि जिसने कहा अपने बाप से, ए अब्बा जान, मेरे पास वो इल्म आया है जो आपके पास नहीं है, आप मेरी पैरवी करें, मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। एक ये मुसलमान हैं कि जिन्हें विरसे में बुत शिकनी मिली थी, जिसे छोड़कर उन्होंने बुत साजी का पेशा अपना लिया है। बादा शाम नए, बादा नया खुम भी नए, हर में काबा नया, बुत भी नए, तुम भी नए। अब तो नई शराब है और पीने वाले तमाम शराबी नए हैं। शराब की पुरानी सुराही की जगह तमाम बोतलें भी नई हैं। अब मुसलमानों ने पुराना काबा छोड़कर एक नया हरम काबा तामीर कर लिया है और उसको नए बुतों से आबाद कर लिया है और बुतों के सब पुजारी भी नए हैं। इस दौर में मैं और है, जाम और है, जम और, साकी ने बिना की रविश लुत्फ़ व सितम और, मुस्लिम ने भी तामीर किया अपना हरम और, तहज़ीब के आज़र ने तरशवाए सनम और, इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन उसका है वो मज़हब का कफ़न है। हमने भी तौहीद की एक शराब पिलाई थी जिसकी सरमस्ती से मुसलमानों ने इस्लाम का सूरज दुनिया पर तुलू कर दिया था। अब इन्हें तौहीद की वो शराब अच्छी नहीं लगती। अब तुम ही बताओ, इस सूरत हाल में इन मुसलमानों के लिए क्या किया जा सकता है। वो भी दिन थे कि यही मायाए रानाई था, नाजिशे मौसम गुल लालाए सहराई था, जो मुसलमान था अल्लाह का सौदाई था,
کبھی محبوب تمہارا یہی ہر جائی تھا، کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو۔ 8ویں بند میں اللہ تعالیٰ نے اقبال کے اس شکوے کا جواب دیا ہے جو اس شعر میں کہا تھا، کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، بات کہنے کی نہیں تو بھی تو ہر جائی ہے۔ جواب میں کہا گیا ہے، وہ بھی دن تھے کہ یہی مایہ رعنائی تھا، نازش موسم گل لالہ صحرائی تھا۔ لالا گہرے سرخ رنگ کا ایک پھول ہے جس کے درمیان سیاہ داغ ہوتا ہے۔ اس پھول کو علامہ صاحب نے اپنی شاعری میں ایک مسلمان کی علامت کے طور پر بہت جگہوں پر باندھا ہے، اور اس میں موجود سیاہ داغ کو حب الہی اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سوز میں جل جانے والے مسلمان کے دل کی علامت قرار دیا ہے۔ مطلب یہ کہ وہ بھی ایک وقت تھا کہ جب بہار کے موسم کو صحرا کے پھول لالا پر ناز اور فخر تھا۔ جب لالا اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ کھلتا تھا تو فصل بہار اپنے جوبن پر لہرا لہرا کر لالا صحرائی پر رشک کیا کرتی تھی۔ اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ہاں اقبال، تم ٹھیک کہتے ہو کہ ایک وقت تھا جب امت مسلمہ کے باغ کی خوبصورتی کا سارا اثاثہ مسلمان ہوتے تھے۔ اس گلشن کا سارا سرمایہ بندہ مومن تھا، جس کی وجہ سے اس گلستان میں حسن و جمال اپنے عروج پر تھا۔ جو مسلمان تھا اللہ کا سودائی تھا، کبھی محبوب تمہارا یہی ہر جائی تھا۔ ذرا غور کرو، جسے آج تم ہر جائی کہہ رہے ہو، کبھی یہی اللہ تمہارا محبوب ہوتا تھا، جس کی ایک ایک بات مسلمانوں کے لیے جان سے بڑھ کر عزیز ہوتی تھی۔ اور وہ کیا مسلمان تھے کہ جنہیں جنون اور دیوانگی کی حد تک اللہ تعالیٰ سے محبت تھی، اور وہ لوگ اللہ کے ایسے عاشق تھے کہ اس کے مقابلے میں کبھی اپنے مال و متاع کی پرواہ نہ کی، کبھی کسی رشتہ داری کو خاطر میں نہیں لائے، اور نہ ہی کبھی اپنی جان کی فکر کی۔ کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو۔ آج تم مجھے ہر جائی ہونے کا طعنہ دے رہے ہو، جبکہ تم اپنی حالت تو دیکھو کہ تم نے خود کو مسلمان کہلانے کی بجائے مصری، عراقی، شامی، سعودی، ترکی، افغانی، ایرانی اور ہندوستانی وغیرہ کہلانا پسند کر لیا ہے، اور مقامی ہونے کی بنیاد پر قوموں میں بٹ کر علیحدہ علیحدہ ملکوں میں خود کو قید کر لیا ہے، جبکہ میں نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ تم میرے عالمی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کیسے امتی ہو جو مقامات میں کھو کر قوموں میں بٹے اور ملکوں میں تقسیم ہو کر عالمی خلافت سے منکر ہوئے۔ میرے عالمی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جھنڈے کے سائے کے نیچے تمام نوع انسانی کو جمع کرنے کی ذمہ داری کس کی تھی؟ آپس میں کون تقسیم ہوا؟ گویا کہ تم یہ چاہتے ہو کہ میرے رحمت للعالمین کو مقامی قوموں میں بند کر دو۔ جاؤ، اگر میرے سوا کوئی یکجائی تمہیں مل سکتا ہے تو اپنی سی کوشش کر کے دیکھ لو اور اسے ڈھونڈ نکالو، اور اسی سے اپنی وفاداری کا قول و قرار بھی کر لو۔ اور اگر میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عالمگیر ملت کو اس کے درجے سے گھٹا کر مقامی امت بنانا چاہتے ہو تو جاؤ، اس کی بھی تگ و دو کر کے دیکھ لو۔ ذرا غور تو کرو کہ ایسی حرکتیں کرنے سے کیا تمہیں تمہارے مقصد میں کامیابی مل سکے گی؟ کیونکہ ہو قید مقامی تو نتیجہ ہے تباہی، رہ بحر میں آزاد وطن صورت ماہی، ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی، گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے، ارشاد نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے۔ اس حقیقت سے کبھی غافل نہ رہنا کہ اللہ رب العالمین ہے، اور اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ہے،
اور تمام مخلوق اللہ تعالیٰ کا کنبہ ہے۔ کل عالمین کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت تک آنے والے انسانوں کی ہدایت کی ذمہ داری تم پر عائد کی ہے، جس سے تم غافل ہو چکے ہو اور اپنا رونا رو رہے ہو۔ دیکھتے رہیں، کمنٹس کریں اور شیئر کریں۔ اقبال کی آواز عابد کے ساتھ۔